اس پروگرام کو میں نظر کروں اس ڈائجسٹ کے, ٹھیک ہے, جس کا نام ہے تعلیمی, جس کا نام ہے کامیابی. تو یہ جو رسالہ ہے یہ کراچی سے شائع ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور پرسنل ڈیولپمنٹ کے لیے, کسی بھی انسان کی جو پرسنل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے ایسے رسالے جو ہیں یہ بہت مفید ہوتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس کے لیے اس رسالے میں ایک باقاعدہ کارنر ہوتا ہے علیحدہ سے, جو طالب علموں کے لیے, ویسے تو ہر مسلمان ہر وقت طالب علم ہے, سیکھنا تو ہر وقت جاری رکھنا چاہیے, لیکن پرٹیکولرلی میں طالب علم سے مراد جو ابھی کسی اسکول یا کالج میں جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے ایک علیحدہ سے باقاعدہ کالم ہوتا ہے. سید عرفان احمد اس رسالے کے چیف ایڈیٹر ہیں اور بہت ہی نائس پرسنالٹی کے مالک ہیں. تو میری ان سے فون پہ اکثر ہیلو ہائی ہوتی ہے, اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ اس بندے کے اندر تڑپ ہے کہ ہماری قوم جو ہے یہ بھی کامیاب ہو. ٹھیک, نچوڑ جو دنیا بھر کی تمام تحریرات کا ہے کامیابی پہ لکھی جانے والے, جن میں بڑے بڑے رائٹرز ہیں ان کی, جیسے ڈیل کارنیگی ہیں, اسٹیفن ہیں, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جو دیگر لوگ ہیں جو اس پہ بڑا کام کر رہے ہیں, ان کی تحریرات سے بھی نقطہ شناسی اور نقطہ چینی کی جاتی ہے. ظاہر لکھنے والے اچھے ہوں تو یقیناً وہ قاری پہ جو ہے وہ ایک اچھا اثر بھی ڈالتی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ بڑی معاون ثابت ہوتی ہیں. تو میں درخواست کروں گا تمام سننے والوں سے کہ ریڈرز آر دا لیڈرز. بالکل ٹھیک, جو لوگ ریڈنگ کرتے ہیں, اور ہمارے مذہب اسلام نے ریڈنگ کی طرف ہمیں لے جانے کے لیے دیکھیں کیسے کیسے زبردست احکامات اور لالچ میں کہوں تو دی ہے. جیسے قرآن پاک کا ایک لفظ اگر پڑھیں تو جتنے حرف اس میں ہوں گے اتنی آپ کو نیکیاں ملیں. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتہ ہے کچھ لوگوں نے قرآن پاک کو روزانہ پڑھنے کا ایک پورا پلان کیا ہوا ہوتا ہے کہ مہینے میں اتنے پارے پڑھنے ہیں, سال میں اتنا قرآن پاک ہو جائے گا. تو یہ کیا ہے, ہمارا مذہب یہ چاہتا ہے کہ ہم قاری بنیں, ہم ریڈر بنیں تاکہ ہم لیڈر بنیں. اور سوچئے گا کہ اگر قرآن پاک عربی میں ہے تو ہمیں سمجھ نہیں آتی, ہم روزانہ اس کی تلاوت کرتے ہیں تو ثواب لیتے ہیں ڈھیروں, لیکن اگر وہ اردو میں ہوتا یا یوں سمجھیں کہ جو عربی ہیں انہیں تو وہ ظاہر ہے سمجھ بھی آتی ہوگی کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں روزانہ, ٹھیک ہے, ٹھیک, تو ظاہر ہے کہ وہ اچھے ریڈر جو ہیں یہ بنتے ہیں. ٹھیک, تو ریڈر جو ہیں وہ لیڈرز ہوتے ہیں. میں درخواست کروں گا تمام پڑھنے والوں سے کہ بچوں کو لائبریری, بچوں کو کتابیں, رسائل, ان چیزوں سے آشنا